بسم الله الرحمن الرحيم. اس وقت ہم موجود ہیں دمدمہ کے اندر اور شدید سردی پڑ رہی ہے، کافی فیملیز آئی ہوئی ہیں، بچے کھیل رہے ہیں، انجوائے کر رہے ہیں، اور چلے ہم آپ کو دکھاتے ہیں، شو کراتے ہیں. شام کا ٹائم ہے اور بڑا مزہ آ رہا ہے، ریئلی انجوائے کر رہے ہیں، زبردست. اے پیچھا ٹاؤ بیڑا پیچھا والٹا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نران تے کاغان دے اگوں کر کے چھوٹی جی ایک وادی آتی ہے دمدمہ. اتھے شام دے ٹائم اسا پہنچ گئے ہیں ہوٹل کرائے تے مول گھن گدا سے، تے بہت زبردست نظارے ہیں، تے بڑیاں فیملیاں شیملیاں آئی ہوئی ہیں. ہوٹل جڑے ہیں نا روڈ دے نال، اتھے والے بہت مانگے ہیں، تے اساں گئے او تھوڑا پیچھے کر کے تھوڑا نظر آندا پیا سی، اتھے بلا سستا ہوٹل لب گیا سانوں. فرانٹ تے کرایہ جڑا ہے او تقریباً چلتا ہوا تھا 8,000-10,000، کم تو کم 6,000، لیکن سانوں اتھے کرایہ مل گیا ہے 2,000 روپے دے کمرہ مل گیا ہے. تے نیازی صاحب تے حنیف کا خوش بیٹھے ہیں، حنیفہ بیٹھا واسطے کر رہے ہیں، ہاں ہاں ہو گیا ہے، شوٹر جا گئے ہیں. السلام علیکم خان بھائی، کیا حال ہے؟ خیر ہے، طبیعت سے ٹھیک ہے؟ پختون دا لالا اس کا کیا بھائی، بہت چنگا میں پیتا ہے ادھر ہوٹل دے 50 روپے پیالی لالا. ارے مختلف فیملی آئی ہوئی ہیں، اے دیکھو جی زبردست قسم دا ویو، شام تھی بنا لیے، بچے کھیڑ دے کھڑ دے کھڑوتے ہیں. واہ بھائی کیسے، ہاں اے کو سارا پشتو شنا اے حال لگ، قربان کون وہ دیکھو، یہ مزہ کریں گے شام ٹائم، دیکھنے آ واہ بھائی واہ، سردی ویبریشن پہ لگے ہوئے ہیں. یہ فیملی بھائی کو سموسے پکوڑے پکاوڑ پہ لگی پئی. اچھا ماشاء اللہ جی زبردست، سیال کوٹ سے. کاسٹ کون سی آپ کی؟ امان. ٹھیک ٹھیک کدھر، دبئی میں؟ ابو ظہبی میں. جی جی اللہ جمیل و یحب و جمال، اللہ خود بھی خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو بھی پسند فرماتا ہے. نعرہ تکبیر، تیری پھوپھی تو نہ ہی جنت ہے، ہمارے پاکستان پہ غور خصوصی تحفہ دیا ہوا ہے یہ اللہ تعالیٰ، پھوپھی تو نہ ہی جنت ہے. ہر بندہ کو ان کو دینا.